नाज़रीन, सियासत और कानून के साथ मुईद पीरजादा और बाबर सत्तार आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपको याद होगा कि गुज़िश्ता दिन हम ये बहस कर रहे थे कि कराची में टीटीपी के ताबड़तोड़ हमलों के बाद हुकूमती और तालिबान मुज़ाकराती टीमों की अफादियत तकरीबन खत्म हो गई है। आपकी तरफ से, तमाम व्यूअरशिप की तरफ से हमें इस बहस पे बहुत रिस्पांस मिला, बहुत से सवालात और सजेशंस भी मिली, इसीलिए इस बहस को आज हम जारी रख रहे हैं। लेकिन सबसे पहले, इससे पहले कि बहस को मैं एक्सप्लेन करूं, सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं वजीर आजम पाकिस्तान जनाब नवाज शरीफ साहब का रद्द अमल। अब से चंद घंटे पहले जब वो तुर्की से पाकिस्तान के लिए हवाई जहाज में सवार हुए तो एक्सप्रेस के नुमाइंदा खसूसी ने उनसे उनका रद्द अमल पूछा। देखिए वजीर आजम का क्या रिएक्शन था कराची के वाकयात पे। जो लोग इस बात पे इकट्ठे हो गए थे कि हाँ ये बातचीत की जाए, उनके दिलों में भी फिर ये बातें जन्म लेने शुरू हो जाती हैं कि अगर यही कुछ होना है तो फिर यार ये कहाँ तक चलेगा ये मामला, और वो भी अपने राय को फिर तब्दील करने पे मजबूर होते हैं। अब जो इस वक्त वो तमाम लोग जो मेरे साथ इस मशवरे में शामिल हैं, जो ऑन बोर्ड हैं, ज़ाहिर है वो मुझे पूछेंगे, ये सब सवालात पूछेंगे जो आप पूछ रहे हैं। नज़र यहाँ पे देखा वज़ीर आज़म पाकिस्तान का रद्द अमल के लोग सवाल पूछेंगे और फिर ज़हनों में सवाल जो है उठते हैं। हमने भी कल अपने प्रोग्राम में यही कहा था कि वज़ीर आज़म को शायद अंदाजा नहीं है कि लोगों के ज़हनों में और चेहरों में क्या सवाल है। बाबर, कुछ आपको लगा कि नवाज शरीफ साहब कुछ थोड़े शर्मिंदा, कुछ डिफेंसिव, कुछ थोड़ा शिकस्त खुर्दा से लग रहे थे? डॉक्टर साहब, शर्मिंदगी की बात तो है। अगर मुल्क के हालात इतने बुरे हों और आप वजीर आजम हो और आपने उससे पहले पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कहा कि मुझे यकीन है कि तालिबान रिस्पॉन्ड करेंगे, खुशखबरी आने वाली है और आएगी खुशखबरी, और उसके बाद खुशखबरियां इस तरह की हैं जिस तरह की आ रही हैं। देखिए, तीन तरह के लोग हैं ना इस मुल्क में। एक वो हैं जो कहते हैं कि ये तो बिल्कुल ऐसे लोग हैं जिनसे बातचीत नहीं हो सकती और ऑपरेशन ही करना पड़ेगा, मारना पड़ेगा, इन्हें खत्म करना पड़ेगा। दूसरी बिल्कुल एक्सट्रीम पे वो लोग हैं जो कहते हैं कि ये बड़े अच्छे मुसलमान हैं, हमारे इनके हाथ पे बैत करें और जो ये काम कर रहे हैं उसी को मजबूत करें। लेकिन मेजॉरिटी पाकिस्तान की इन दो एक्सट्रीम्स के बीच में है, जो देखती है कि अगर तो रीजनेबल बात उनके साथ हो सकती है और अमन हो सकता है तो बड़ी अच्छी बात है, कर लें। अगर नहीं हो सकता तो फिर कोई दूसरा तरीका करना पड़ेगा। और इसी पब्लिक ओपिनियन को कैप्चर करने की गेम है। अब हामिद मीर साहब की आज की स्टोरी है, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है उनकी, जिसमें वो कह रहे हैं कि ये एक तरह का टग ऑफ वॉर चल रही है, एस्टैब्लिशमेंट एक बात कह रही है, लेकिन मेरे ख्याल में जो बड़ी अहम बात उन्होंने की बीच में कि तालिबान का किसी का नुमाइंदे का फोन आया, तालिबान कमेटी को उन्होंने हुकूमत की कमेटी से भी बात करवाई, जिसमें बात ये की गई कि प्राइम मिनिस्टर के ऊपर इतना बोझ ना डालें कि वो उठा ना सकें। अब जब आप ये कहते हैं जाके, प्राइम मिनिस्टर ने आके कहा कि जी हमें इनसे बात करनी चाहिए, मौका देना चाहिए, तो फिर लोगों का सवाल ये था कि टाइमलाइन क्या है इसकी और क्या रेड लाइन होगी जिसके बाद आप कहेंगे जी ये बात। यानी जो चीज हामिद मीर साहब ने जिसका इंदिया दिया है अपनी स्टोरी के अंदर, वो बात यहां प्रूव होती है, क्योंकि नवाज शरीफ ने तकरीबन ऐसी बात की है जैसा कि उनकी स्टोरी में है। यानी हुकूमती मुज़ाकराती टीम ने भी यही जोर देके कहा है कि वज़ीर आज़म पे इतना वजन न डालें कि वज़ीर आज़म अकेले नहीं है और वो ये फिर फैसले नहीं कर सकेंगे, वो फंस जाएंगे बेचारे, डेड एंड ट्रैक हो जाएंगे। लेकिन बाबर, मैं थोड़ा सा उस डिस्कशन की तरफ आऊं जो आज मैं जो है ना कि हमें बहुत सा जो रिस्पांस मिला है कल लोगों की तरफ से, मीडिया की तरफ से, उसमें बहुत से सवालात उठाए गए हैं कि अगर ये पीस कामयाब ही हो जाता है, अगर यानी कोई और इसमें हादसा नहीं होता और ये मुज़ाकरात कामयाब होते हैं, तो जो अमन का एक मुआहदा होगा हुकूमत और टीटीपी के दरमियान में, उसके खदोखाल क्या होंगे, उसके मुज़मरात क्या होंगे, कानूनी तौर पर, इखलाकी तौर पर, शरन और शरीयत के एतबार से उसे कैसा देखा जाएगा। और इसी किस्म के सवाल लेके हमने जमीयत उलमा इस्लाम की जो स्पोक्स पर्सन है जनाब जान अचकज़ई साहब, उनके पास हमने कैमरा भेजा, उनसे हमने ये डिस्कशन की, लंबी उनकी डिस्कशन थी। उसमें से चंद इक्तसाबात जो हैं हमने यहाँ बिल्कुल एडिट किए हैं, वो हम नाज़रीन आपको वो चंद टुकड़े इक्तसाबात जान अचकज़ई साहब की ने जो कहा वो हम आपको पहले सुनाते हैं, फिर बहस को आगे बढ़ाते हैं। तालिबान की जो इंसर्जेंसी या मिलिटेंसी है मुल्क में वायलेंस और टेररिज्म के हवाले से दहशतगर्दी के जो वाकयात है उसका 30% है। कोई मुआहदा भी हो जाता है तो ऐसे अनासिर फिर भी रहेंगे जो तालिबान के नाम पे या उनके छतरी के नीचे या छतरी के बाहर क्रिमिनल माफिया के तौर पर काम करते रहेंगे। हमारी इंतजामी डिसफंक्शनल जो सलाहियत है उसको एक्सप्लॉइट करते रहेंगे और जो इस रीजन में राइवल इंटेलिजेंस जो कम्युनिटी
एजेंसीज हैं उनके हाथों प्रॉक्सी का किरदार अदा करते रहेंगे। लेकिन चूंकि टीटीपी बिलखसूस जो फाटा में मसूद ट्राइब है वो 80% जो है उनके फुट सोल्जर्स हैं, अगर उनके साथ एक मुआहदा होता है वो नॉर्मल जिंदगी में आ जाते हैं तो इससे बहुत बड़ा फर्क होगा। जो छतरी है वो खत्म हो जाएगा, फुट सोल्जर्स खत्म हो जाएंगे, उनका नैरेटिव जो है वो बहुत कमजोर हो जाएगा। और फिर अगर कोई ऐसे ग्रुप्स रह जाते हैं जो कोई मुज़ाकरात का हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं है तो उनको फिर आइसोलेट करना आसान हो जाएगा। लेकिन लाजमी ये है कि जो कुल है उसके साथ हम एक अंडरस्टैंडिंग तक पहुंच सके। जो स्टेट ऑफर कर सकती है वो एमनेस्टी है, चाहे वो लोग जो मोर्चों में हैं या ये कि वो जेलों में हैं या कहीं डिटेंशन सेंटर्स में हैं। और ये भी उस वक्त जब एक फाइनल स्टेटस एग्रीमेंट जो है की तरफ हम बढ़ते हैं और पहुंच जाते हैं। इसके साथ जॉब अपॉर्चुनिटीज, कंपनसेशन, जो इसमें आम लोगों के दुकान जो है वो या घर या उनकी नुकसानात हुए हैं और जो लोग सिविलियंस मरे हैं या जिस तरह हमारे जवान जो है शहीद हुए हैं, इसको एक पैकेज के तौर पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन एमनेस्टी के अलावा हम कुछ नहीं दे सकते। जमानत कोई भी नहीं दे सकता, लेकिन मेरे ख्याल में अभी तक जो मुआहदे कायम है उसमें वहां के लोग शामिल हैं। जब लोगों की ओनरशिप हो, वहां की एलीट की ओनरशिप हो, पॉलिटिकल ओनरशिप हो, तो मेरे ख्याल में पब्लिक प्रेशर बिल्डअप होगा। उस पब्लिक प्रेशर के जरिए जो है हम कंप्लाइन कर सकते हैं एग्रीमेंट की। नाज़रीन, अभी आपने सुना जान मोहम्मद अचकज़ई साहब को, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान के स्पोक्स पर्सन हैं। वो अपना एक पर्सपेक्टिव दे रहे थे, बड़ा वैल्यूबल पर्सपेक्टिव है। यहीं से बात को आगे बढ़ाते हैं। टीटीपी सिर्फ 30% प्रॉब्लम है पाकिस्तान में फैली हुई दहशतगर्दी का। जो और बहुत से मिलिटेंट ग्रुप हैं वो हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव ढांचे और गवर्नेंस की कमजोरियों के अंदर ऑपरेट कर रहे हैं। सब मसला ठीक नहीं होगा। ठीक कह रहे हैं डॉक्टर साहब, लेकिन देखिए इस जंग की नौयत को समझना पड़ेगा। हम अब ये थोड़ी मुश्किल समझाने वाली बात हो जाती है। 4th 5th जनरेशन वॉर की बात हो रही है, यानी एक ऐसी जंग है जहां पे दो रियासतें आपस में नहीं लड़ रही। एक रियासत कुछ लोगों के साथ जो खाना जंगी की स्टेट होती है, अफगानिस्तान में हमने देखा, उससे पहले वियतनाम में देखा, उससे पहले चाइनीज रेवोल्यूशन में देखा, उस तरह की जंग लगी हुई है। इस जंग की खासियत क्या है? इस जंग की खासियत यह है, कल भी आपने बात की कि कोई पिरामिड स्ट्रक्चर नहीं है कि ऊपर एक कमांडर बैठा हुआ, ऐसा कुछ ऑर्गेनाइज्ड है। ये 4th 5th जनरेशन वॉरफेयर है। ये 4th 5th जनरेशन वॉरफेयर है। कुछ 4th कह रहे हैं, कुछ इसे 5th कह रहे हैं, लेकिन कोऑप्शन है ना ग्रुप्स की। इन्होंने भी कहा, इन्होंने कहा जनाब, और बड़ी इंटरेस्टिंग बात की, इन्होंने कहा जनाब महसूद से बात कर लें, फुट सोल्जर वो हैं और 30%, लेकिन बाकी लोग उनकी छतरी के नीचे मौजूद हैं। देखिए बाबर, 4th 5th जनरेशन जिसका हमेशा ज़ैद अहमद साहब जिक्र करते रहते हैं, मेरे हिसाब से तो एक ऐसी वॉरफेयर है जिसमें राइवल इंटेलिजेंस एजेंसीज या ताकतें जो है किसी मुल्क को कमजोर करने के लिए, तोड़ने के लिए, कयास पैदा करने की क्रिएटिव कयास थ्योरी है। उसमें आप मुख्तलिफ ग्रुप्स को खड़ा कर देते हैं, सिविल सोसाइटी को, मीडिया को, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर करते हैं। तो ये तो इस किस्म की चीज होती है। डॉक्टर साहब, वो तो एक पर्सपेक्टिव है ना। अगर आप खाली नेशन स्टेट पर्सपेक्टिव में सोचें, रियासतों के बारे में सोचें, तो 4th जनरेशन का ये मतलब निकलेगा। अगर आप रियासत के नीचे जाके देखें, रियासत तो इररेलेवेंट होती चली जा रही है। आपको क्या लगता है पाकिस्तान में किस किस्म? अमेरिका अगर कोई जंग लड़ रहा है तो वो अलकायदा के खिलाफ लड़ रहा है। अलकायदा रियासत नहीं है, बहुत सारी रियासतों में फैली हुई है। पाकिस्तान आज एक, आप छोड़ दें अफगानिस्तान की जंग को, जो अंदर की जंग लड़ रहा है वो तो इन ग्रुप्स के साथ लड़ रहा है। अब इसमें क्या है, आपके लश्कर झंगवी है, उनके इस तरह के काम नहीं है, लेकिन उनका एक शिया सुन्नी एक कॉन्सेप्ट है। बलूचिस्तान में वो काम कर रहे हैं, उनका अग्रीमेंट हो गया इनके साथ, कुछ का एग्रीमेंट हो गया सब नेशनल ग्रुप, यानी जो आप नेशनल आप समझते हैं कि अगर टीटीपी जो है उसको आप रिकंसाइल कर लें, अलग कर लें, तो बाकी सारे ग्रुप कमजोर पड़ जाएंगे? कमजोर तो पड़ जाएंगे, लेकिन आपको इस जंग को देखना है कि ये जंग, एक तो ये कि आप फुट सोल्जर्स की बात कर रहे हैं और आज हम इस प्रोग्राम में भी मजीद उसके बारे में बात करेंगे। जंग खाली फाटा में नहीं है, ये जंग पूरे पाकिस्तान में फैली हुई है। अगर आपके मुख्तलिफ ग्रुप्स का नेटवर्क है, नेटवर्क्स आपस में बने हुए हैं, तो नेटवर्क के एक हिस्से के साथ बातचीत करके जरूर फायदा होगा, लेकिन बाकी हिस्से खत्म नहीं हो जाएंगे। सो ये भी हमें देखना पड़ेगा कि जो आप स्ट्रैटेजी कर रहे हैं वो फिर पूरे पाकिस्तान में एक चीज की तो इन्होंने तायद कर दी ना, जो कल आपने कहा था इस डिस्कशन के दरमियान में, कि अगर यहां पे हमें देखना पड़ेगा महसूद कबीले की तरफ, वजीर कबीले की तरफ और ट्राइबल लेवल पे इसको हमने अरेंजमेंट करना पड़ेगा। वो भी यही कह रहे हैं कि महसूद जो है वो 80% जो फाइटिंग फोर्स है, जो रैंक एंड फाइल है टीटीपी का, वो महसूद कबीले में से आता है। अगर इनको रिकंसाइल कर लें, ये एक नॉर्मल जिंदगी गुजारने पे आ जाएं, तो ये सूरत हाल बहुत हद तक सुधर सकती है। ठीक, लेकिन डॉक्टर साहब हमने फिर कल दूसरी बातें भी की। हमने ये भी कहा कि यहाँ पे फौरन तकरीबन 1,500 के करीब लोग हैं, इससे पहले उनके साथ कभी बातचीत नहीं हो सकी। हमने ये भी कहा कि इनके फाइनेंशियल इंटरेस्ट है।
ان کا کیا ہوگا. ہم نے یہ بھی کہا کہ یہ پاکستان کے بڑے باقی سارے حصوں کے اندر ان کا کنٹرول ہے. کراچی کی ہم آج بات کریں گے, کراچی کے اوپر بہت زیادہ ان کا کنٹرول ہے, ان کا کیا ہوگا. تو میرا خیال ہے یہ سوال بھی بہت سارے اٹھتے ہیں کہ یہ ہو پائے گا کہ نہیں ہو پائے گا. میرا خیال ہے ہم اس پہ پہلے بات کر لیتے ہیں کہ اگر ہوا تو کس شکل میں ہوگا اور اس کی امپلیکیشنز کیا ہوں گی, اس کی قانونی امپلیکیشنز کیا ہوں گی اور اس کی اخلاقی. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں. یعنی ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اگر یہ معاہدہ جو حکومت اور طالبان کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں, اس کے نتیجے میں جو معاہدہ ہوگا حکومت اور طالبان کے درمیان, اس کے خد و خال کیا ہوں گے, اس کی شکل کیا ہوگی اور اس کے اخلاقی اور قانونی مضمرات کیا ہوں گے اور کس حد تک یہ شریعہ کمپلائنٹ ہوگا. یعنی شرعن اگر ہم اس کو دیکھیں تو یہ معاہدہ کس قسم کا ہوگا. آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. بات کو آگے بڑھاتے ہیں. دیکھیے جان اچکزئی نے بابر یہ کہا کہ بنیادی طور پر آپ ایمنیسٹی آفر کر سکتے ہیں, آپ ایک ڈیولپمنٹل پیکج آفر کر سکتے ہیں, ٹھیک, آپ ایک معافی دے سکتے ہیں لوگوں کو, ٹھیک ہے, آپ جو ہے ان کو فیسلٹیز دے سکتے ہیں, لیکن آپ اپنی ٹرف ان کو نہیں دے سکتے, آپ ان کو فوج وہاں سے وڈرا نہیں کر سکتے. کچھ چیزیں تو ہم لے بھی نہیں سکے نا ان کے انٹرویو کی, یہ چیزیں انہوں نے کہی ہیں. تو بنیادی طور پہ پھر ہم کیا دے سکتے ہیں, کیا ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے, کیا دے سکتے ہیں اور کیا نہیں دے سکتے. یہ تو سمجھ آ گئی نا ڈاکٹر صاحب بات. زمین نہیں دے سکتے, زمین نہیں دے سکتے, آپ انہیں کراس بارڈر اٹیکس کی اجازت نہیں دے سکتے, فارن پالیسی آپ نے کنٹرول کرنی ہے, آپ انہیں پیرالل گورنمنٹ بنانے کی اجازت نہیں دے سکتے, ٹھیک ہے, حکومت کا کام وہ نہیں کر سکتے. کیا دے سکتے ہیں آپ انہیں عام معافی دے سکتے ہیں, لیکن بڑی ضروری بات ہے کہ معافی کے ساتھ دو چیزیں ایسوسیٹڈ ہیں, ایک اعتراف کہ آپ نے غلطی کی ہے اور ایک توبہ. کہ کسی بھی معافی کے ساتھ یہ بہت ضروری بات ہے نا. کل بھی ہم بات لیکن جان اچکزئی نے بھی یہی بات کی نا جو طالبان کی ڈیمانڈ میں ہے کہ جی آپ کو ان کے پرزنرز کو چھوڑنا پڑے گا. اب سوال یہ بنتا ہے کہ پرزنرز وہ تو پرزنر جن کی ایف آئی آر تو ریاست پاکستان نے درج کی ہے اس کو, اور پہلا تو مسئلہ یہ ہے, سب سے پہلا مسئلہ یہ کہ وہ قیدی طالبان کے 4-5 ہزار میں سے جن کے مقدمات کا فیصلہ عدالتیں کر چکی ہیں, انہیں تو صدر پاکستان ایک ایمنیسٹی پرائم منسٹر کی ریکمنڈیشن پہ دے سکتے ہیں, عام معافی دے سکتے ہیں, کمیوٹ کر سکتے ہیں, لیکن جن کے مقدموں کا ابھی فیصلہ ہی نہیں ہوا ان کا کیا کریں گے صدر دے سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہمارے پینل کوڈ میں ایک پروویژن ہے, وہ یہ کہتی ہے کہ آپ پروسیکیوشن وڈرا کر سکتے ہیں, مقدمے آپ چلا رہے ہیں آپ وڈرا کر سکتے ہیں, لیکن عدالتوں کی اجازت کے ساتھ. سو یہ اتنا سمپل نہیں ہوگا. آپ قانون بھی لے کے آتے ہیں تو پھر بھی اس کی کیا قانونی حیثیت ہے وہ عدالتوں میں چیلنج ہو جائے گی, کیونکہ عدالت کا اختیار آپ واپس نہیں لے سکتے, کیونکہ بنیادی فوجداری مقدموں میں مسئلہ ایک کرمنل اور سوسائٹی کے درمیان ہوتا ہے. جو ریاست ہے وہ سوسائٹی کو ریپرزینٹ کرتی ہے. ایک اور بھی اس میں مسئلہ ہے نا کہ ایف آئی آر جہاں جہاں ریاست نے ایف آئی آر درج کی ہے, پولیس نے درج کی ہے, وہاں تو چلے آپ نے وڈرا کر لیا, لیکن جہاں لوگوں نے ایف آئی آر درج کیا اس کا کیا ہوگا. ایف آئی آر ریلیونٹ نہیں رہے گی. ایک دفعہ جب آپ عدالت میں پہنچ گئے تو یہ قانون میں لکھا ہوا ہے کہ عدالت کی مرضی کے بغیر آپ مقدمہ وڈرا نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, سو یہ تو آپ کو اجازت عدالت سے ہی لینی پڑے گی. اچھا, عدالت اور پریزیڈنٹ پاکستان کے آئین کے تحت تو اس کو وڈرا کر سکتے ہیں, لیکن چونکہ طالبان اور ان کے تمام حمایتی تو شرعن بات کرتے ہیں, شریعت کی بات کرتے ہیں. شریعت میں تو مسلمان کے قتل کا فیصلہ اس کے گھر والے ہی کر سکتے ہیں, قصاص و دیت میں کر سکتے ہیں. جب تک اس کے لواحقین معاف نہیں کریں گے, جب تک وہ خون بہا نہیں لیں گے یا معاف کر دیں گے, تب تک ریاست کو در حقیقت شرعن تو اجازت نہیں ہے یہ کرنے کی. یعنی یہاں پھر مسئلہ آئین اور کانسٹیٹیوشن کا آ جائے گا, یعنی کانسٹیٹیوشن ورسز شریعت آ جائے گی, ہے کہ نہیں. آپ کو یاد ہوگا ڈاکٹر صاحب کے سندھ کا بھی ایک کیس چل رہا تھا جس میں ایک وڈیرے یا آپ ایک بڑے بزنس مین کے بیٹے نے وہ جو اپنے داج کے ساتھ شاہزیب کا چل رہا تھا, اور سکندر جتوئی, اور اس میں یہی بات ایشو بن گیا کہ آپ کیا پیسے لے دے کے ختم کر سکتے ہیں, اور وہ مسئلہ پھر سپریم کورٹ کے پاس چلا گیا. لیکن اس کے بعد سپریم کورٹ کچھ کر نہیں سکی. نہیں, سپریم کورٹ کے اندر مسئلہ ابھی بھی باقی ہے. انہوں نے فیصلہ نہیں دیا کہ کس کیس میں کنٹرول لسٹ سے وہ نکل چکا ہے, رہا ہو گیا. لیکن ایک جو آئینی اور قانونی نقطہ ہے کہ کس کیس میں, کیونکہ ابھی تک قانون میں یہ لکھا ہوا ہے کئی کیسز میں, ٹیررزم کے کیسز کے اندر, ہم اسے کمپاؤنڈیبل افینسز کہتے ہیں نا, ٹیررزم کے کیسز کے اندر ایک ویو پوائنٹ یہ ہے کہ ٹیررزم کے کیسز میں آپ یہ نہیں کر سکتے. دیکھیں میں تو اخلاقاً کے سوال اٹھا رہا تھا کہ ٹھیک ہے کہ پاکستان کے آئین کے اندر جیسا کہ آپ نے ایکسپلین کیا یہ ممکن ہے کہ ان کو معاف کر دیا جائے, لیکن چونکہ یہ لوگ خود شریعت کی بات کرتے ہیں, ان کے حمایتی بھی شریعت کی بات کرتے ہیں, شرعن تو پھر میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ شرعن یہ نہیں ہو سکتا, مطلب شرعن تو پھر آپ کو ان خاندان کے لوگوں کے پاس جانا پڑے گا. اچھا دیکھیں ایک اور بڑا انٹرسٹنگ ایشو ہے. دیکھیں ایک سوسائڈ بامبر جو آتا ہے, جب سوسائڈ بامبر آتا ہے تو اس نے جن لوگوں کو مارا وہ تو اس کے وکٹم ہیں ہی, وہ تو اس کا نشانہ بنے, لیکن ایک 17-18 برس کا نوجوان تو خود کسی کا وکٹم تھا, وہ ایگریسر بھی تھا اور وکٹم بھی تھا, کیونکہ اس کو تو برین واش کر کے بھیجا گیا. وہ اور اس کے خاندان والے جو اس کے لواحقین ہیں, ان کا مقدمہ کس کے پاس جائے گا. ڈاکٹر صاحب یہ بڑا دیکھیں نا, اب ہم قانون میں کیا کانسیپٹ ہے, کانسیپٹ یہ ہے کہ ایک میجورٹی ایج ہے کہ جب آپ ایڈلٹ بن جاتے ہیں 18 سال سے آگے, ایک اس سے کم کی عمر ہے, جب کم کی عمر ہے جس کے لیے جوینائل قانون بھی لے کے آتے ہیں, اس وقت آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کی
قانونی ابلٹی نہیں ہے اپنے جو بھی اس کے اعمال ہیں ان کے کانسیکوینسز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی، اسے آپ وہ سزا نہیں دیکھتے. تو ایک 14 سال کا بچہ، آپ تو 18 سال کی بات کریں، یا تو 11 12 14 سال کے بچے ہیں، وہ بچہ تو خود ایک وکٹم ہے نا، جو بم سے پھاڑنے جا رہا ہے اور اسے بتایا گیا کہ جنت ملے گی. اور ایک اس پہ شرمین عبید چنوئی نے ایک بڑی ڈاکیومنٹری کی تھی جس میں جا کے جہاں پہ وہ ٹرین کرتے ہیں اور مختلف کمرے بنائے ہوئے ہیں کہ برین واش آپ بچوں کو کیسے کر رہے ہیں، جس کے بعد انہیں اس دنیا کا تو پتہ نہیں ہوتا، وہ تو اگلی دنیا کی بات کر رہے ہیں. تو اس میں خالی عام طور پہ قانون میں ایڈرز ابیٹرز کی بات ہوتی ہے کہ جو مدد کرتا ہے، لیکن یہ اس سے آگے کی بات. دیکھیے یہ ایڈر بیٹر تو نہیں ہے، یہ ماسٹر مائنڈ ہے. دیکھیے یہ تو ایسے ہے کہ آپ مجھے برین واش کر کے یا میسمرائز کر کے یا ہپنوٹائز کر کے کہیں بھیجتے ہیں اور لوگوں کو نقصان پہنچانے کے لیے. میں بھی آپ کے کنٹرول پیراڈائم کا وکٹم ہوں، یعنی میں آزاد نہیں ہوں، میں ہیمر ہوں، میں ٹول ہوں، جس کو ایک کرمنل لا میں کہتے ہیں اس طرح سے. اچھا دیکھیں، آپ نے چونکہ ذکر کیا شرمین عبید چنوئی کی ڈاکومنٹری کا، میں دیکھ رہا تھا ایک بہت ہی اتھارٹیٹیو کتاب ہے سوسائڈ بامبنگ کے حوالے سے جو ایک امریکن پروفیسر ڈاکٹر پیپے ایسکوبار نے لکھی تھی آج سے چند برس پہلے. وہ بہت بڑی اتھارٹی ہے. اس کتاب کا نام ہے، وہ کتاب میں تھیسس بھی بتاتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ویورز جو بھی پڑھنا چاہتے ہیں، کتاب کا نام ہے ڈائنگ ٹو ون دی اسٹریٹجک لاجک آف سوسائڈ ٹیررزم. ان کا تھیسس یہ ہے کہ امریکی حکومت نے ڈیلیبریٹلی طور پر ان دہشت گردی کا مقابلہ مسلم ریاستوں کے حوالے کر دیا، اور یہ ایک بہت بڑی ان کی کامیابی تھی، بیکاز مغرب کے لیے یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا کہ آپ نے اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. اور یہ اٹھ کے مغرب پہ آتے تھے اٹیک کرنے کے لیے. انہوں نے ان کو پاکستان، یمن، سعودی عربیہ ان کے حوالے کیا کہ جناب آپ ان کو فائٹ کریں. اور یہ ایک سیمیٹریکل وارفیئر ہے جو اتنی آسانی سے ختم نہیں ہوگی، اس کو کئی برس لگیں گے، لیکن الٹیمیٹلی. اور پھر انہوں نے ایکسپلین کیا کہ اس کی ریشنل کیا ہے. انہوں نے اس میں ایکسپلین کیا کہ سوسائڈ بامبنگ کی بھی ایک ریشنل ہے. یہ محض یعنی یہ وہ ڈسپوزیس لوگ ہیں، کمزور لوگ ہیں جو اس کو یوز کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب دیکھیں نا، کاما قاضی بھی تھے، ہم ہسٹری میں پڑھتے آئے ہیں. سری لنکا کے اندر بڑا سوسائڈ یوز ہوا، وہاں پہ بھی ریلیجن کا کوئی تعلق نہیں تھا. میرے خیال میں اس کی ایک دوسری ٹرین بھی ہے جو آپ کو اسلامک تھاٹ کے اندر بھی نظر آتی ہے کہ سید قطب، کسی حد تک مودودی صاحب نے بھی ایک طرح کا ایک نیریٹو بنایا کہ اگر اسلام کو پھیلانا ہے آپ نے تو پہلے اپنی ریاست کو مسلمان کرنے کی ضرورت ہے. سو باہر دیکھنے کے بجائے ریاست کے آپ نے اندر دیکھنا شروع کر دیا. دوسری طرف ایک آرگومنٹ بن گیا کہ اگر آپ کا اینڈ ٹھیک ہے، جو آپ کا مقصد ہے وہ ٹھیک ہے، تو پھر جو بھی اس کے لیے آپ قدم اٹھائیں وہ ٹھیک ہو جائے گا. سو پیلسٹائن میں ہم نے یہ دیکھا کہ چونکہ اسرائیل کے خلاف ہو رہا تھا تو سارے مسلمان سپورٹ کرتے تھے کہ آپ کا مقصد کیا ہے، کہ آپ کا مقصد جائز ہے، تو پھر اگر طریقے ناجائز بھی ہیں تو پھر بھی خیر ہے. اچھا دیکھیں، یہ دونوں چیزیں کمبائن ہو گئی. مجھے خالی یہ کمپلیٹ کر لینے تھوٹ، دونوں چیزیں کمبائن ہو گئی. اب کیا ہے، اگر آپ نے مسلم ریاست کو مزید مسلمان بنانا ہے، ٹھیک کرنا ہے، اور یہ آپ کا ایک طرح کا اسلامی مقصد ہے، اور ساتھ پھر آپ نے اس کے ساتھ سوسائڈ بامبنگ اٹیچ کر دی، تو یہ سارا کچھ اندر آ گیا. پہلے جو اٹیکس باہر ہو رہے تھے وہ سارے کے سارے اندر آ گئے، اور اب ہمارے اوپر ہے یہ سارا کچھ. اچھا دیکھیے، اسرائیل کی چونکہ آپ نے اگزامپل دی، جب اسرائیل پہ حملے ہو رہے تھے سوسائڈ بامبنگ کے، تو اسرائیل نے پوری دنیا کو یہ کنونس کرنا چاہا کہ یہ سوسائڈ بامبنگ جو ہے یہ محض ہماری زیادتیوں اور ہمارے ظلم کے نتیجے میں نہیں ہو رہی، بلکہ یہ لوگ برین واشڈ ہیں جن کو حزب اللہ کو یا حماس کو ایران جو ہے وہ پیسے دیتا ہے، ان کو کمپنسیٹ کیا جاتا ہے، اور یہ ایک کنٹرول پیراڈائم ایشو ہے. اسرائیل نے یہ دعویٰ کیا، اور برطانیہ کے لیفٹ نے اور یورپ نے اور مسلمانوں نے تو آف کورس اس کو بڑا ریجیکٹ کیا، اور ہم نے کہا کہ نہیں، چونکہ انہوں نے ظلم اتنا کیا، زیادتی کی، یہ اسیمیٹریکل وارفیئر ہے. جب ہمارے خلاف یہ وارفیئر شروع ہوئی، اس سے پہلے تو پیلسٹینین تھے، شری لنکن تھے. اب آپ پاکستان میں دیکھیں، یہ ہمیں بات بڑی کلیئرلی واضح ہو جاتی ہے کہ ہمارے ہاں وہ پولرائزیشن نہیں تھی جو اسرائیل ورسز پیلسٹینین یا عرب ورسز جو جو ہے پولرائزیشن ہے. ہمارے ہاں کلیئرلی بچوں کو اٹھایا گیا مدرسوں سے، ان بچوں کو جن کے ماں باپ مر چکے تھے، یتیم تھے، کسی حادثے کے شکار تھے، جو نفسیاتی طور پہ ان کا مائنڈ کنٹرول ہو سکتا تھا. اس پہ ہیرلڈ میگزین نے بڑی لمبی ایک ریسرچ پولیس کی مدد سے شائع کی تھی آج سے چند برس قبل، اور پھر ان کو برین واش کر کے بھیجا گیا. اور کئی انسٹانسز ایسے ہیں کہ ان کو ریموٹ کنٹرول کے ذریعے اٹھایا گیا جب انہوں نے خود پھٹنے سے انکار کر دیا. تو یہ ایک بہت بڑا جرم، بڑا خوفناک جرم ہے. یعنی یہ کلیئرلی یہ ایگریسر نہیں ہے، یہ ایگریسر آتے ہیں، ایگریشن کرتے ہیں، لیکن یہ در حقیقت ہماری ہمدردی کے مستحق ہیں، بیکاز ان کے یہ زومبیز ہیں. بالکل بالکل زومبیز ہیں. دیکھیں نا، 14 سال کے بچے کو اب کیا ریسپانسبلٹی، یہ زومبیز ہیں. 11 سال کے بچے کو کیا ریسپانسبلٹی، لیکن جو لوگ انہیں تیار کر رہے ہیں، پھر جو لوگ اس ہتھیار کیا ہے. آپ نے بھی انٹرویو کیا، ہم نے اس پروگرام میں بھی بات کی مولانا عزیز صاحب سے. انہوں نے تو کھلا کہہ دیا کہ 500 سوسائڈ بامبرز جو ہیں وہ تیار ہیں. انہوں نے بلومبرگ کے انٹرویو میں، ہاں انہوں نے کسی اور انٹرویو میں کہا، لیکن انہوں نے کہا 500 سوسائڈ بامبرز تیار ہیں، اور خواتین، اور وہ آ کے. تو دیکھیے، آپ جب
इस वेपन को, एक तो खुदकुशी वैसे हराम है, जो मेरी समझ है कम से कम नाकिस समझ अपने मजहब की, उसमें खुदकुशी, फिर आप खुदकुशी ना सिर्फ कर रहे हैं, आप करवा रहे 13-13 साल के बच्चों से हैं और करवा रहे हैं आम लोगों के ऊपर। लेट मी टेक अ ब्रेक। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद इस डिस्कशन को इसी पॉइंट से आगे बढ़ाते हैं।